السلام علیکم ڈیئر کسٹمر، زلبوری اوریجنل شرٹ دوپٹہ کا کیمرے کلیکشن اویلیبل ہے، ٹو پیس کے اندر 100% اوریجنل سٹاک ہے، سارا 9 ڈیزائنز ہیں، سب اوریجنل ہیں، آپ پاکستان کے کسی بھی آؤٹ لیٹ سے آپ چیک کرا سکتے ہیں، وتھ بار کوڈ ہوگا، ٹھیک ہے، نارمل سلوفین پیکنگ اوپر بار کوڈ اور ریٹیل مینشن ہے، 2300 روپے کی ریٹیلس کی پرائز ہیں، بہت ہی خوبصورت فیبرک ہے، اوپن پک آپ کو ایک کر کے دکھا دیتے ہیں، یہ شرٹ کا فرنٹ کا فل ویو ہے، ٹھیک ہے، جو کلر کمبینیشن بہت ہی آؤٹ کلاس ہے، اس کی اوپن پکس بھی آپ کو پی ڈی ایف کے تھرو مل جائیں گی، اس کی بیک اور سلیوس آ گئی ہیں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ کو اس کا دوپٹے کا بھی اوپن کر کے دکھا دیتے ہیں، یہ اس کا دوپٹہ ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر زلبری کی اسٹیمپ بھی آپ کو شو کروا دیتا ہوں، یہ دیکھ سکتے ہیں زلبری کی اسٹیمپ